अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर उस्मान। इस वक्त हमारे प्यारे पाकिस्तान में दो खबरें बहुत ही गर्दिश कर रही हैं। नंबर एक ये है कि इमरान खान साहब से कोई अहम मुलाकातें मुतवक्के हैं, और नंबर दो इसमें ये खबर आ रही है कि ऐवान सदर में कोई अहम तब्दीली मुतवक्के है। तो इस बारे में आज बात करते हैं। पहली चीज ये है कि ये जो वक्त चल रहा है ये इस मुलाकातों के हवाले से, तो वैसे तो मैं हमेशा ये कहता हूं कि बैकडोर चैनल हमेशा खुले रहते हैं, बैकडोर पे हमेशा मुज़ाकरात चलते रहते हैं, और ऐसा नहीं है कि मुज़ाकरात कभी खत्म होते हैं। लेकिन ये जो वक्त चल रहा है, जो स्टार्स की कंडीशंस हैं, जो सितारों की कंडीशन है, वो ये कहती हैं कि इस वक्त कोई भी मुज़ाकरात होंगे तो उसका कोई हासिल वसूल नहीं होगा। अगर हम एस्ट्रोलॉजिकली बात करें तो ये वक्त जो है तलवारें चलने का वक्त हम लोग कहते हैं। इसमें जो है लड़ाई झगड़े, आपस में मुज़ाकरात जो है वो किसी सिमत में, ऊंट किसी सिमत में बैठता नजर नहीं आता, ऊंट किसी करवट बैठता नजर नहीं आता। तो इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, चाहे नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हो जाए इमरान खान साहब से, चाहे आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हो जाए इमरान खान साहब से, तो इस वक्त कोई भी मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ नहीं जाएंगे। इस वक्त जो है लड़ाई झगड़े का ये वक्त है। हाँ, अगर मुज़ाकरात के लिए कोई अच्छा टाइम नजर आता है जिसमें करने चाहिए मुज़ाकरात, वो अगस्त का टाइम है। अगस्त में मुज़ाकरात करने चाहिए, ये लड़ाई का वक्त है। इस वक्त जितने मुज़ाकरात होंगे वो खटाई में पड़ते नजर आते हैं। इस वक्त मौजूदा हुकूमत कोई भी ऐसी डील पेश नहीं करने जा रही कि इमरान खान साहब उसको एक्सेप्ट करें और बाहर आ जाएं। और अगर बात करें कि जब न्यूज चलाने के लिए कुछ भी नहीं होता, तो आपने महसूस किया होगा हर 3-4 महीने के बाद एक ऐसा स्पेल शुरू हो जाता है जिसमें कहा जाता है कि मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, मुज़ाकरात चल रहे हैं इमरान खान साहब से। तो वो जब न्यूज कोई भी नहीं होती देने के लिए, तो फिर ये वाली न्यूज कास्ट कर दी जाती है, या कोई भी पॉलिटिशियन उठ के ये कह देता है कि इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं और ये हो रहा है वो हो रहा है। तो इस तरह की कोई चीज अभी फिलहाल नजर नहीं आती। अब दूसरी बात, जहां तक बात है ऐवान सदर की, तो मुझे 16 जुलाई के बाद पार्लियामेंट में कुछ चीजें चेंज नजर आती हैं। उससे पहले कोई ऐसी चीज नहीं सामने आएगी। पार्लियामेंट में चेंजेस शुरू होंगे 16 जुलाई के बाद, जो मुझे नजर आता है। लेकिन अगर बात करें ऐवान सदर की, तो जो सिस्टमैटिकल चेंज होता है, जो नॉर्मल चेंज होता है, उस हिसाब से अगर देखें तो इस वक्त सैटर्न जो है वो रेट्रोग्रेड होगा। तो जब सैटर्न रेट्रोग्रेड होता है तो सख्तियां आती हैं, मुश्किलात बढ़ती हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले वक्त में 16 जुलाई के बाद जब सैटर्न रेट्रोग्रेड होगा, या जब उसका टाइम होगा रेट्रोग्रेड होने का, तो उसमें जिन लोगों के मजे चल रहे थे, जो लोग अय्याशी कर रहे थे, उनके ऊपर सख्तियां आएंगी। कोई ऐसी चेंजेस आएंगे, कोई ऐसे रूल्स बनेंगे जिसकी वजह से ये मुश्किलात उन लोगों के लिए स्टार्ट होंगी जिनके इस वक्त मजे चल रहे हैं। अगर बात करें आसिम मुनीर साहब की, तो मुझे उनके जायचे में कोई ऐसा चीज चेंज या प्रॉब्लमेटिक होती नजर नहीं आ रही। हाँ, आने वाले वक्त में आप देखेंगे ये ज्यादा पॉपुलर होंगे आर्मी चीफ, और ये ज्यादा पॉपुलैरिटी की तरफ जाएंगे। अगर बात करें इनके जायचे में प्रॉब्लम्स की, तो वो नवंबर में, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि 16 नवंबर के बाद इनके लिए कुछ मुश्किलात बढ़ने के इम्कानात नजर आते हैं। लेकिन ये अभी बहुत कबल अज वक्त होगा इस बारे में डिस्कस करना कि क्या प्रॉब्लम्स नजर आती हैं। नवंबर 2025 से लेकर जून 2026 तक आप उनके लिए मुश्किलात का वक्त देखेंगे। लेकिन अभी फिलहाल जो है आप उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती हुई, और हो सकता है कोई मजीद ओहदा भी उनको मिल जाए। अब बात करते हैं अगर रिलीफ की, तो मैं एक बात का कायल हूं
کہ کچھ وقت ایسا ہوتا ہے جس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ فلاں بندے کو اپرچونٹیز مل رہی ہیں، تو اپرچونٹیز کے بارے میں ہم بتا سکتے ہیں کہ اپرچونٹیز ملے گی، یہ ٹائم ایسا ہے کہ اس میں اپرچونٹیز فلاں بندے کو ملیں گی، لیکن جو اپرچونٹی ملنی ہوتی ہے وہ اللہ کو بہتر پتا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا اپرچونٹی دینی ہے۔ اگر بات کریں خان صاحب کی تو ان کے لیے سپتمبر سے لے کر نومبر تک کچھ اپرچونٹیز آتی نظر آتی ہیں، لیکن یہ ہمیں نہیں پتا کہ ان کی آیا رہائی ہوگی، کیا وہ پرائم منسٹر بنیں گے نہیں بنیں گے، لیکن سپتمبر سے لے کر نومبر تک کا ڈیوریشن ایسا ہوگا جس میں کچھ نہ کچھ اپرچونٹیز نظر آتی ہیں۔ اب سپتمبر سے نومبر تک جو چیز بنتی ہے، شاید کوئی 27ویں ترمیم آ جائے، اس کی وجہ سے شاید کہ نواز شریف صاحب جا کے مل لیں عمران خان صاحب سے، یا پھر کوئی اور ایسی ڈیل ہو جائے جس میں یہ اللہ کو بہتر پتہ ہے کہ ہونا کیا ہے۔ اپرچونٹی نظر ضرور آ رہی ہے، لیکن ہوگا کیا وہ اللہ کو بہتر پتہ ہے۔ اب اپرچونٹیز آئیں گی، لیکن آپ اس طرح سے نہ دیکھیں کہ اپرچونٹی جو آئے گی اس میں خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ اس کا اپرچونٹی کا فرض کریں، مثال دیتے ہیں کہ 27ویں ترمیم آئے گی، اس کے ایڈوانٹیجز بھی ہوں گے، ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہوں گے، تو ہمیں ہر ہاروسکوپ کو سیپریٹلی پڑھ کے پتہ لگتا ہے کہ اپرچونٹی میں کیا نظر آتا ہے یا پھر کیا ملے گا۔ اب جیسے کہ ہم مثال دیتے ہیں کہ آگے مزید گرمی ہے، جون جولائی کا گرم موسم ہوتا ہے ہمارے پاکستان میں، تو اس میں ایونچولی ہوتا یہ ہے کہ گرمیاں کسی کو فائدہ مند ہوتی ہیں، کسی کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، تو اسی طریقے سے اپرچونٹی کے ایڈوانٹیج کس کو ملتے ہیں، ڈس ایڈوانٹیج کس کو ملتے ہیں، یہ دیکھنا زیادہ ضروری ہے۔ تو اسی طریقے سے ذائچے کے حساب سے جو خان صاحب کا ذائچہ ہے وہ یہ بتاتا ہے سپتمبر اور نومبر میں ان کو اپرچونٹیز ملیں گی، لیکن اب سوال وہی ہے، اگر خان صاحب اپنے مطالبات پہ اڑے رہے، اگر خان صاحب ان چیزوں سے نہ نکلے، تو پھر چیزیں کس طرح سے آگے ڈریگ آؤٹ ہوں گی۔ اب اگر بات کریں، فرض کریں دو بندے ہیں، ایک کا ہاروسکوپ بہت سٹرونگ ہے، ایک کا نسبتاً ویک ہے، تو ایک طاقت میں ہوگا، ایک اپوزیشن میں ہوگا، لیکن اگر دونوں ہی کے طاقتور ہو جائیں تو اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ جو حکومت ہے اس کا بھی سٹرونگ ہے، وہ کیونکہ حکومت میں ہے، اور دوسرا اپوزیشن یا عمران خان اگر ان کا ہاروسکوپ سٹرونگ ہوتا ہے تو ان کا آپس میں کلیش چلے گا، یعنی کہ لڑائی ہوگی۔ اگر اس وقت پہ خان صاحب کا زیادہ سٹرونگ ہوگا ہاروسکوپ اور حکومت کا سٹرونگ نہیں ہوگا، ویک ہوگا ہاروسکوپ، تو عمران خان صاحب اپنی بات منوائیں گے بھی اور باہر بھی آئیں گے۔ اگر دونوں کے سٹرونگ ہوں گے تو آپ اس چیز کا تعین خود کر سکتے ہیں کہ معاملات کس حساب سے آگے ڈریگ ہوں گے۔ اگر کسی کا کتنا بھی اچھا وقت چل رہا ہو، لیکن اگر ہاروسکوپ میں اس کے لیے ڈیفیکلٹیز آئیں گی تو کوئی نہ کوئی ایسی ریزن بن جائے گی، کوئی نہ کوئی ایسی وجہ بن جائے گی جس کی وجہ سے ڈیفیکلٹیز آ جائیں گی یا آنا شروع ہو جائیں گی۔ اگر جیسے کہ میں نے ابھی کچھ دیر پہلے بھی بتایا ہے کہ 16 جولائی کے بعد مجھے چینجز نظر آ رہی ہیں، گرفت بڑھتی ہوئی یا کانسٹیٹیوشن مضبوط ہوتا نظر آ رہا ہے، تو یہ آپ خود دیکھیں گے، محسوس کریں گے کہ چیزیں کس طرح سے بہتری کی طرف جاتی ہیں یا گرفت کس طرح سے مضبوط ہوتی ہے قانون کی۔ اگر بات کریں کہ حکومت اپنا ٹینیور پورا کرے گی یا نہیں کرے گی، تو مجھے ایسا لگتا ہے جو ہمارے سربراہان ہیں وہ کچھ ایسے چینجز لے کے آئیں گے، کچھ ایسے چینجز ہوں گے 16 جون کے بعد جس کی وجہ سے ہماری حکومت ویک ہوگی، اور مجھے یہ حکومت کسی صورت بھی اپنا ٹینیور پورا کرتی نظر نہیں آتی۔ میں بھی اس میں 3 سے 4 مہینے کا ٹائم لگے، ہو سکتا ہے 5 مہینے بھی لگ جائیں، کیونکہ جب سیٹرن ریٹرو کریٹ ہو رہا ہے، آگے جوپیٹر نے بھی ریٹرو کریٹ ہونا ہے، جس کی وجہ سے یہ حکومت زیادہ آگے تک نہیں چلتی نظر آتی۔ تو 2-3 مہینے کے اندر ایسی چیزیں ہونے والی ہیں جو آپ کے ذہن و گمان میں یا وہم و گمان میں بھی نہیں ہیں کہ آگے کس طرح کی چینجز ہوں گی، اور یہ حکومت دوبارہ کہہ رہا ہوں مجھے اپنا ٹینیور پورا کرتا ہی نظر نہیں آتی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔